बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद पर चढ़ाई की, क्योंकि शहद वाली सरकार जो है वो वज़ीर आला होते हुए, एक सूबे के मुंतखब वज़ीर आला होते हुए, तमाम जमहूरी और इखलाकी कदरों को पामाल करते हुए इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने का ऐलान कर चुके हैं। किस लिए? कि बानी PTI को इस चढ़ाई के ज़रिए आज़ाद करवाना है जेल से। माशाल्लाह, क्या बात है। कानून और आइन जो है उसको अपने जूते की नोक पर रख रहे हैं। नाम है तहरीक इंसाफ, और बानी बातें करता था रियासत मदीना बनाने की, बातें करता था कि ऐसा कानून चाहता है जिसमें अमीर और गरीब सबके लिए यकसा इंसाफ हो, यकसा कानून हो। और उसके सूबे का और उसका अपना जो वज़ीर आला है खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर अल मारूफ शहद वाली सरकार, वो जनाब धमकियां दे रहा है। याद होगा कि जब परवेज़ खटक थे वज़ीर आला, उन्होंने भी एक मरतबा वफाक पर चढ़ाई का ऐलान किया था। मुस्लिम लीग नून की ही हुकूमत थी, तो चौधरी निसार ने फिर उनके साथ जो किया था, जो उस वक्त वज़ीर दाखिला थे, वो फिर मालूम होगा। फिर इन्होंने जब हुकूमत इनकी गई थी तो इमरान खान भी एक लेकर आए थे काफिला, 25 मई को शायद। तो वो उस काफिले के साथ फिर क्या हुआ, वो तो शुक्र करें कि इनको पता चल गया जल्दी, अदरवाइज तो ये तो खून खराबे के चक्कर में थे। तो भाई, ये आपकी लीडरशिप और मंसूबा साजी, लोगों ने आपको वोट दिए हैं, आपकी हुकूमत बन गई, मत करें उनका एतमाद खराब, उनके मसाइल हल करें, महंगाई कम करें, अपने सूबों में सेहत की सहूलियात दें। आपका सूबा 1000 अरब रुपए का मकरूज है गंडापुर साहब। BRT के आपने किराए बढ़ा दिए हैं। अस्पतालों की क्या सूरत हाल है वो कहने की ज़रूरत नहीं है। किसी जगह पे जो टेस्ट की मशीनें हैं वो ख़राब हैं, किसी जगह पे अद्वियात मुयस्सर नहीं हैं, डॉक्टर्स की कमी है। तो जिन लोगों ने आप पे एतमाद किया, उनका एतमाद मत खराब करें। और इंतहाई जारहाना अज़ाइम पर मबनी जो बयान दिया इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने का, उससे तो ये गंडापुर साहब नजर आता है कि आपको ना कौमी इस्तेहकाम की कोई फिक्र है, ना आपको कोई जमहूरी इकदार का पास है, और खुद आपके ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात हैं। कई केसेस में आपकी जमानत हो चुकी है, कई आप केसेस अभी भी अदालतों में ज़ेर समाअत है, आपके खिलाफ लड़ रहे हैं आप वो केसेस। गैर कानूनी सरगर्मियों में आप मुलव्वस हैं। वो शराब जो शहद की बोतल में थी, वो किस्सा भी मशहूर किस्सा है। जिस तरह का आपका किरदार है, उसके बावजूद आप एक ओहदा रखे हुए हैं वज़ीर आला का। ठीक है जी, अवाम ने आपके ऊपर इत्तेमाद किया, आपके पार्टी चेयरमैन ने आपको नामजद कर दिया, आप वज़ीर आला बन गए। तो ये इस्लामाबाद पर हमला आवर होना, ये चीज़ साबित कर रहा है कि गंडापुर साहब, आपने और आपके कायद ने माजी से कुछ नहीं सीखा। आज भी वही तबाही, वही बिगाड़, अफरा तफरी, बदअमनी, जला दो, गिरा दो, घेर लो, तबाह कर दो, उसी मंसूबे पर अमल पैरा है। मुज़ाकरात की बातें करते हैं, भीख मांगते हैं, कभी कहते हैं जी हुकूमत से बात करने का तरीकाकार तय किया जाए, कभी कहते हैं जी इस्टेब्लिशमेंट से बात करने को तैयार हैं, कभी कहते हैं आर्मी चीफ से बात करने को तैयार हैं, कभी कहते हैं जी DGI SI से बात करने।
ملک میں ایک بحرانی کیفیت جو پیدا کی ہوئی ہے وہ آپ لوگوں نے کی ہوئی ہے۔ اگر بات چیت کرنی ہے تو پھر یہ اس طرح کے بیانات دینے بنتے نہیں ہیں کہ اسلام آباد پر چڑھائی کر دیں۔ بھئی کر دیں گے چڑھائی بطور وزیر اعلیٰ آپ، تو کیا یہاں پہ جو وفاقی حکومت ہے وہ پھر آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گی یا ایسے ہی جانے دے گی؟ آپ قانون ہاتھ میں لیں اور قانون خاموش بیٹھا رہے، پھر آپ 9 مئی کی طرح اینٹ سے اینٹ بجا دیں۔ اور اس بات کو یاد رکھیں، کیونکہ یہ اب حکمران جماعت میں شامل جماعتیں اس چیز کی ہے، اور حکومت خود اس چیز کی اب یہ اشارے دے رہی ہے کہ یہ تحریک، کیونکہ 9 مئی آ رہی ہے، اس کا 1 سال مکمل ہونے والا ہے، تو وہ آ رہی ہے 9 مئی، تو وہ یہ دوسرا 9 مئی کرنا چاہتے ہیں، بجائے اس کے کہ شرمندہ ہوں، معافی مانگے، خود کو جو ہے وہ غلط تسلیم کریں، الٹا وہ 9 مئی کے قریب آتے ہی اسلام آباد پر چڑھائی کی جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ آگ لگانے والے بیانات جو کہ جمہوری قدروں کے خلاف ہیں، اسلام آباد پر حملہ آور ہونا، اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنا، اور وہ شکست جو کہ آپ کو کھلے دل سے تسلیم کرنی چاہیے، عوام کا فیصلہ تسلیم کرنا چاہیے، آپ کا مینڈیٹ ہے وہ جو آپ کو ملا۔ دوسری بڑی جماعت ہے بھئی آپ پارلیمنٹ کے اندر، خیبر پختونخوا میں آپ کی حکومت ہے، پنجاب میں بھی آپ دوسری بڑی پارٹی ہیں، اس مینڈیٹ کو، اس شکست کو تسلیم کرنے کی بجائے اور قوم کی اور عوام کی خدمت کرنے کی بجائے جو یہ چڑھائی والا بیانیہ شروع کیا ہے، یہ کامیاب ہوگا نہیں، کیونکہ اب وہ نہیں ہے صورتحال۔ جتنا صبر و تحمل برداشت تھا وہ کیا جا چکا، اب تو نہ کسی فوجی دفاعی تنصیبات کے اوپر حملے کی اجازت ہے، نہ قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت ہے، نہ کہ جناب آپ لوگوں پر حملہ آور ہوں اور املاک کو جلا دیں، اس کی کسی قسم کی کوئی اجازت جو ہے وہ نہیں ہے۔ حکومت کو بھی چاہیے کہ ایسے اشتعال انگیز بیانات کی کھل کر مذمت کرے، ایسے لوگوں کو موقع نہ دے، ورنہ جس کا دل چڑھے گا تو پھر تو انارکی ہے، خانہ جنگی ہے، جس کا دل چڑھے گا وہ اٹھے گا جی اور وفاق پر چڑھائی کر دے گا۔ ایک طرف جمہوری اصولوں کی باتیں کرتے ہیں، دوسری طرف قانون کی حکمرانی کی باتیں کرتے ہیں، قانون سب کے لیے برابر ہونے کی باتیں کرتے ہیں، اور پھر اسی قانون اور جمہوری قدروں اصولوں کو اپنے ہاتھوں سے پامال کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ سلسلہ چلے گا نہیں، چل نہیں سکتا۔ گنڈا پور صاحب سوچیں سمجھیں، اور یہ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جب بھی یہ شخص جو ہے بانی چیئرمین سے مل کر آتا ہے، علی امین گنڈا پور، جیل سے باہر آتے ہی نہ کوئی متنازع بیان دیتا ہے۔ اس کا مطلب ہے اس کو یہ اسلام آباد پر چڑھائی والا بیان بھی اسی نے دینے کے لیے کہا کہ کرو ان کو بلیک میل، ڈالو ان کے دباؤ کہ تو کہ یہ مجھے باہر نکالیں، لیکن وہ باہر کیا نکالیں، وہ موجے کر رہا ہے، وہ وزیر اعلیٰ ہے، ان کے اراکین پارلیمنٹ تو یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان باہر آئے نا، یہ میں آپ کو حقیقت بتا دوں، وہ تو موجے کر رہے ہیں، کوئی پی ایس سی کا چیئرمین بن رہا ہے، کوئی کمیٹیوں کا چیئرمین بن رہا ہے، جس دن خان باہر آ گیا ان کی سیاست بڑھ جائے گی، تو خان وہاں پہ بیٹھا کوئی اور منصوبے بناتا ہے، یہ جو باہر جنہوں نے عمل کرنا ہوتا ہے ان کی جو دال ہے وہ جوتیوں میں بٹ رہی ہے۔ لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان قائم و دائم رہے گا، اور کسی کو جو چڑھائی وگڑائی کرنے والے یہ جو فارمولے ہیں نا، یہ کامیاب جو ہے وہ نہیں ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔